أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. حضرات علماء اکرام، محترم بزرگو، نوجوان بھائیو، پیارے بچو، پردہ نشین ماں اور بہنو، عنوان ہے حدیث اور اہل حدیث. تو سب سے پہلے ہم حدیث کی عظمت بیان کریں گے. حدیث کی عظمت نہ سمجھنے کی بنا پر ہی دو خرابیاں تو واضح طور پر نظر آتی ہیں. وہ یہ کہ ایک شخص ہے کہ حدیث کی عظمت نہ سمجھنے کی وجہ سے حدیثوں ہی کا انکار کر دیتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ ہمارے لیے قرآن حکیم کافی ہے، حدیثوں کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. دوسری خرابی، ہم اپنی آنکھوں سے یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ہیں کہ حدیث آ جانے کے بعد اگر وہ حدیث ان کے پیر، ان کے مرشد، ان کے امام، ان کی محبوب شخصیت کے قول یا عمل کے خلاف ہے تو وہ حدیث کو لینے سے انکار کر دیتے ہیں. یہ دو خرابیاں تو ہمارے سامنے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے حدیث کی عظمت کو سمجھا ہی نہیں کہ حدیث ہے کیا.
اگر عظمت سمجھ میں آ جاتی تو ایسی حرکتیں وجود میں نہ آتی. تو دو خرابیاں حدیث کی عظمت نہ سمجھنے کی وجہ سے جو بظاہر نظر آتی ہیں وہ سمجھ میں آ گئی. ایک تو یہ کہ آدمی یہ کہتا ہے کہ ہمارے لیے قرآن کافی ہے, حدیثوں کی ضرورت نہیں, حدیثوں کا انکار کر دیتا ہے. اور دوسرے, حدیث کی عظمت نہ سمجھنے کی بنا پر حدیث موجود ہوتے ہوئے وہ اپنے امام کے قول پر جمع رہتا ہے, اپنے پیر و مرشد کے عمل اور قول کے اوپر جمع رہتا ہے. اس کی بنیاد یہ ہے کہ اس نے حدیث کی عظمت کو اور اہمیت کو سمجھا ہی نہیں. سب سے پہلے حدیث کی عظمت پر یہی آیت کریمہ دیکھ لیں, بلکہ الگ ترتیب دو آیتیں. اللہ فرماتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, میرے نبی کی زبان سے جو کچھ نکلتا ہے اس میں اس کی خواہش کی, اس کے اپنے نفس کی آمیزش نہیں ہوتی, بلکہ وہ جو کچھ بولتا ہے وہ وحی ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ کہ زبان محمد الرسول اللہ کی اور فرمان اللہ تبارک و تعالی کا. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, کاش کے اس آیت کریمہ پر رک کر وہ غور کرتے تو انہیں حدیث کی عظمت سمجھ میں آ جاتی. حدیث کی عظمت تو قرآن حکیم اور احادیث کے مخاطبین اولین ہی نے سمجھا ہے. آئیے ذرا ایک حدیث دیکھتے ہیں جس سے حدیث کی عظمت کا پتہ چلے. حدیث اس طرح, وان کثیر ابن قیس قال كنت جالسا مع ابي الدرداء رضي الله تعالى عنه في مسجد دمشق فجاءه رجل فقال يا ابا الدرداء اني جئتك من مدينه الرسول صلى الله عليه وسلم لحديث بلغني انك تحدثه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جئت لحاجه قال فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنه وان الملائكه لتضع اجنحتها رضا لطالب العلم وان العالم لا يستغفر له من في السماوات والارض والحيتان في جوف الماء وان فضل العالم على العابد كفضل القمر ليله البدر على سائر الكواكب وان العلماء ورثه الانبياء وان الانبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما انما ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحظ وافر رواه ابو داود في كتاب العلم. حضرت امام ابي داود اس حدیث پاک کو ایک صفحے کے اوپر کتاب العلم کے اندر لائے ہیں. میں نے عادت کے مطابق پوری روایت پیش کر دی. حضرت کثیر ابن قیس فرماتے ہیں کہ میں جامع مسجد دمشق میں, دمسکس کی جو جامع مسجد ہے اس کے اندر میں بیٹھا ہوا تھا. کس کے پاس؟ مشہور صحابی حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس. کچھ دین کی باتیں چل رہی تھی. فجاءہ رجل, اچانک ایک آدمی آتا ہے, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہتا ہے اے ابو دردہ میں مدینہ سے آیا ہوں. انی جیتک من مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں مدینہ تو رسول سے آ رہا ہوں. مدینہ سے سیریا کہاں ہے, شام کہاں ہے, اس کا دار السلطنت دمشق کہاں ہے, مدینہ کہاں ہے. یہ آدمی مدینہ سے چل کر, شہر رسول سے چل کر دمشق آتا ہے اور ابو دردہ سے ملاقات کرتا ہے اور یہ بولتا ہے انی جیتک من مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ سے آیا ہوں اور وجہ صرف ہے کہ مجھے پتا چلا ہے کہ آپ کے پاس ایک حدیث ہے, بہت ساری حدیث نہیں, لحدیثین ایک حدیث آپ کے پاس ہے. مجھے معلوم ہوا کہ آپ اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. ایک نقطہ یہ ملا کہ جب تک بات رسول تک نہ پہنچ جائے کہ رسول نے ایسا کہا ہے تب تک بات نہ مانی جائے. ابھی یہیں رکے رہیے, میں چاہتا ہوں کہ اس بات کو ایک دوسری حدیث سے اور مدلل کر دوں.
حدیث یہاں رکے رہی ابھی، یہ حدیث مکمل نہیں ہوئی ابھی، تو پوری حدیث میں نے پڑھی ہے اس بات کو مدلل کرنے کے لیے کہ جب تک بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آ جائے تب تک آدمی کو مطمئن نہیں ہونا چاہیے اور نہ اس پر عمل کرنا چاہیے. دلیل یہ حدیث پاک. وان ابی عمار قال قلت لجابر رضی اللہ تعالی عنہ الضبوع الصید ہی؟ قال نعم. قال قلت آکلها؟ قال نعم. قال قلت اقاله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ قال نعم. رواہ الترمذی فی کتاب الحج. حضرت امام الترمذی اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الحج میں لائے اور میں نے پوری روایت پڑھ دی. حضرت ابو عمار کہتے ہیں میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور میں نے کہا کہ حضرت ایک سوال کرنا ہے، ایک مسئلہ پوچھنا ہے. کہا کہ پوچھو. کہا کہ کفتار کا یا بجو کا کھانا کیسا ہے؟ ایک ہوتا ہے وب زواد ڈبل بے گوہ کے معنی میں، جس کو ہم گھوڑپڑ بولتے، وہ تو کھانا حلال ہی ہے. یہاں زب کے بارے میں، گھوڑپڑ کے بارے میں نہیں ہے سوال، بلکہ یہ کفتار کے بارے میں، انگریزی میں اس کو بیجر کہتے بجو. یہ وہو مولعم بے اکل ناشل، انسان کی لاش کو کھانے کا بڑا شوقین رہتا ہے، قبر کھود کے نکال لیتا ہے. تو یہ قبر کھود کر کے انسان کی لاش کو کھانے والا جانور، عربی میں اس کو زبر بولتے، زواد بین. یہ مسئلہ زبر کے کھانے کے بارے میں ابو عمار حضرت جابر سے پوچھ رہے ہیں. حضرت ایک سوال کرنا ہے. کہا کہ پوچھو. کہا کہ یہ کفتار یہ بجو اسعیدن ہیا، یہ شکار ہے؟ نام ہاں شکار ہے، بات ختم ہو جائے گی. شکار کرنا جائز ہے تو کھا بھی سکتے ہو. مطمئن نہیں ہوئے. کالا کل تو، ابو عمار کہتے میں نے پھر جابر سے یہ پوچھا، آ کلوہا، کیا میں اس کو کھا سکتا ہوں؟ کین آئی ایٹ اٹ، میں اسے کھا سکتا ہوں؟ کالا نام، ہاں بھائی جب وہ شکار ہے، بتا دیا نا شکار کر سکتے ہو، بات ختم ہو گئی، کھا سکتے ہو. اب یہ پوچھنا کھا سکتا ہوں کہ نہیں، ارے کھا سکتے ہو جاؤ. اب بھی مطمئن نہیں ہوئے. کالا کل تو، کہتے ہیں کہ پھر میں نے پوچھا، اکالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ بات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے؟ کالا نام بولے، ہاں بھائی ایسے ہی نہیں کہہ رہا ہوں میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے. دلیل یہ ملی کہ جب تک بات بارگاہ رسالت سے نہ آ جائے، وہاں سے بات اوکے نہ ہو جائے، تب تک بات کو نہ لیا جائے. اس بات کو مدلل کرنے کے لیے جی چاہتا ہے کہ اور حدیث آپ کے سامنے پیش کروں، میں اسی حدیث پر رکے رہیے گا. ابھی بات کو مدلل کرنے کے لیے دوسری حدیث اس طرح. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال وکلنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحفظ زکات رمضان فاتانی آتن فجعل یحسو من الطعام فاخذته فقلت لارفعنک الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فذکر الحدیث فقال اذا اویت الى فراشک فقرا آیت الکرسی لن یزال علیک من اللہ حافظ ولا یقربک الشیطان حتی تصبح فقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدقک وہو کذبک شیطان. رواہ البخاری فی کتاب بدیع الخلق. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک ویسے ہی جہاں بدیع الخلق کا چیپٹر باندھا ہے، وہ حدیث کتاب بدیع الخلق کے اندر موجود ہے. زکات کا مال رمضان میں جو ادا کیا جاتا تھا، جو لوگ زکات نکالتے تھے غلے کی، وہ مسجد نبوی میں اسٹور کر دی جاتی تھی، رکھ دی جاتی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو بلایا کہ وہ زکات کا جو غلہ ہے وہ مسجد نبوی میں پڑا رہتا ہے، ہو سکتا ہے کوئی چور آئے اور غلہ غائب کر دے، تو تم اس کی حفاظت پر مامور کیے جاتے ہو، اس کی حفاظت کرو. کہا کہ اللہ کے رسول حفاظت کرتا ہوں. کہتے ہیں ایک رات، کافی رات گزر چکی تھی، دیکھا کہ رات کی تاریکی میں، بتیاں وغیرہ تو تھی نہیں، رات کی تاریکی میں ایک آدمی تھیلا لیے ہوئے غلے کے ڈھیر کے پاس آتا ہے. وجعل یحسو من الطعام، حسا یحسو معنی لپ بھر بھر کر کے، لپ بھر بھر کر کے کسی جگہ ڈالنا. فجعل یحسو من الطعام، طعام معنی غلہ، غلے کو لپ بھر بھر کر کے تھیلے میں ڈالنے لگا. حضرت ابو ہریرہ نے دیکھا، رہے مسجد میں اور چوری، ایک تو چوری باہر ہوتی ہے اور ایک چوری مسجد کے اندر، ایک ہے دکان سے جوتا چرانا، مسجد کے جوتے چرا لینا، یہ تو عجیب حرکت ہے اس آدمی کی، مسجد میں گھس کر کے، اور وہ بھی مسجد کیسی، عام مسجد نہیں ہے، عام مسجد نہیں ہے، مسجد نبوی ہے. کہ ان مسجدوں کے علاوہ باقاعدہ شد رحال کر کے کہیں نہیں جایا جا سکتا، سفر کر کے کہ جاؤں میں اس مسجد میں،
पढ़ूं, तीन मस्जिदों के अलावा किसी चौथी मस्जिद की तरफ आप सफर करके नहीं जा सकते सवाब की गरज से, टहलने की गरज से जा सकते हैं लेकिन सवाब की गरज से, एक तो मक्कतुल मुकर्रमा खाने काबा, दूसरे मस्जिद नबी, तीसरे बैतुल मुकद्दस। इसका मतलब यह हुआ कि जब किसी जगह का मकाम बढ़ जाए तो वहां सवाब बढ़ जाया करता है, और जाहिर है कि जब गुनाह करेगा तो गुनाह सवाब हो जाता है। अब एक तो ये आदमी चोरी कर रहा है, दूसरे मस्जिद नबवी में चोरी कर रहा है, वो तो गलत को तेज से लिख डा रहा है, तो गलत गलत तो ऐसे लिखा जाता है ना, अब वो तो गलत है ही, उसको तेज से लिख रहा है, गलत को तेज से लिख डाला, गलत को गैन लाम तोय गलत हो, आपको तेज से लिख रहा है, एक तो गलत गलत है ही और दूसरे उसे तेज से लिख डाल रहा है, तो मामला ये है कि एक तो चोरी कर रहा है, दूसरे मस्जिद में, तीसरे एक अजीब गरीब मस्जिद में, मस्जिद नबी में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में पकड़ लिया। अरे बेटा क्या कर रहा है? क्या कि हजरत बहुत गरीब हूं, अहलो अयाल भूखे मर रहे हैं, हजरत छोड़ दीजिए, आइंदा ऐसी हरकत नहीं करूंगा। क्या कि वादा करता है ऐसी हरकत नहीं करेगा? क्या जी हाँ, छोड़ दिया ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर के हजरत अबू हुरैरा ने बताया कि अल्लाह के रसूल रात में ऐसा ऐसा वाकया हुआ। कहा कि वो फिर आएगा, कि फिर आएगा, दूसरे दिन देखा कि फिर धीरे धीरे आ रहा है और लप भर भर करके गल्ला डाल रहा है, फिर पकड़ा। कहा कि तू कल करके गया था ना? कहा कि हजरत इस बार छोड़ दीजिए, बहुत गरीब आदमी हूं, बच्चे भूखे मर रहे हैं, ये गरीबी मुझे उकसा रही है ये फेल करने पर, वरना मैं चोरी नहीं करता, हजरत इस बार छोड़ दीजिए, अब कान पकड़ता हूं नहीं आता। कहा कि ठीक, अब तीसरी मरतबा तू दिखना नहीं आ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अबू हुरैरा ने कहा कि अल्लाह के रसूल वो फिर आ गया था आपके, जैसा कि आपने फरमाया था, लेकिन अब कह करके गया कि तीसरी बार नहीं हो। कहा कि वो तीसरी बार भी आएगा। हाँ, तीसरी बार भी आएगा। देखा कि सचमुच तीसरे दिन फिर आया और लप भर भर करके गल्ला थैले में डाल रहा है, अब इन्होंने पकड़ लिया। कहा कि बेटा अब तुझे नहीं छोड़ूंगा, लार फान न का लाम ताकि बानू ताकि सकील, अब छोड़ूंगा नहीं, लार फान न का जरूर भी जरूर, अलबत्ता जरूर भी जरूर मैं तुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊंगा। अब देखा कि मामला फंस चुका है, अब बचूंगा नहीं। कहा कि अगर दीन की एक अहम बात बता दूं तो छोड़ दोगे? कहा कि तू यू थीफ, चोर और दीन की बात, दीन की बात ही बताने जा रहा हूं। कहा कि क्या? कहा कि कुर्सी की फजीलत। कहा कि वो क्या? कहा कि इदा अवई तैला फराशिक, जब तुम अपने बिस्तर पर आओ तो उजू कर लो नमाज के उजू की तरह, फिर दाहिने करवट पे लेट करके या इसी तरीके से लेट जाओ अपने बिस्तर पर और आए कुर्सी पढ़ करके सो जाओ। तो हजरत अबू हुरैरा पूछ रहे इसका फायदा क्या है? कहा कि इसके दो फायदे, एक तो ये लन यज़ाल अलैका मिनल्लाह हाफिज, रात में अल्लाह तबारक व ताला तेरे ऊपर एक हिफाजत करने वाला मुकर्रर कर देगा जो रात भर तेरी हिफाजत करेगा। एक फायदा तो ये, अल्लाह की तरफ से एक फरिश्ता मुकर्रर किया जाएगा हिफाजत करने वाला जो रात भर तेरी हिफाजत करेगा, एक फायदा तो ये। और वला या कुरुबु का शैतान हत्ता तुस्बे, और सुबह तक कोई शैतान तेरे करीब नहीं आएगा। सुन लिया, उन्होंने छोड़ दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अबू हुरैरा ने इस वाकये का तस्करा किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, फकाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका का वह कजूब, उसने सच कहा हालांकि वो झूठा है, वो इंसान नहीं बल्कि शैतान था। इसका मतलब यह हुआ कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दीन की बात एक चोर से सुन ली और उस वक्त तक तस्लीम नहीं किया जब तक के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब में आकर के उसको क्लियर ना करा लिया। जब नबी ने कह दिया सदका का वो हुआ कजूब, वो झूठा है लेकिन इस बात में वो सच्चा है, जब नबी की तरफ से शैतान उस बात के ऊपर सच्चाई की मुहर लग गई तब जाकर के हजरत अबू हुरैरा ने उसको माना। यहां नुक्ता ये मिला कि चाहे कोई बहुत बड़ा अल्लामा दीन की बात बता रहा हो, पीर साहब बता रहे हो, फकीर साहब बता रहे हो, इमाम साहब कोई बात कह रहे हो, हर एक की बात को सुन करके अंधे बहरे हो करके नहीं मानना चाहिए बल्कि तहकीक करनी चाहिए, मैं किताब व सुन्नत पर पेश करना चाहिए, वहां से ओके हो जाए तो ले लो, रिजेक्ट हो जाए तो रिजेक्ट कर दो। ये नुक्ता हमें मिला।
اب آئیے اس حدیث کی طرف کہ حضرت کثیر ابن قیس کہتے ہیں کہ میں ابو دردہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ایک آدمی آتا ہے مدینہ سے دمشق اور کہتا ہے کہ ابو دردہ، میں مدینہ الرسول سے آیا ہوں، اتنی دور کا سفر کر کے جانتے ہو کسی آیا ہوں، لحدیث بلغنی تحدثو الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک حدیث کے لیے آیا ہوں، مجھے معلوم ہوا ہے کہ آپ وہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں. ان ہونا، ان کے ساتھ نبی نے کہا ہے کہ نہیں کہا ہے، تو وہ بیان کیجیے. اب یہاں غور کرنے کا مقام یہ ہے کہ ایک آدمی مدینہ سے چل کر دمشق آتا ہے صرف ایک حدیث سننے کے لیے، جس سے پتا چلتا ہے کہ اس آدمی کی نگاہ میں حدیث رسول کی کتنی عظمت رہی ہوگی. اور ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی ہیں، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ایک حدیث کے اتنے لمبے سفر کی کیا ضرورت تھی، بلکہ صحابی بھی حدیث کی عظمت کو سمجھتے تھے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ تم نے اتنا لمبا سفر ایسے فضول ہی میں کیا ہے، بلکہ تم نے ایک حدیث ہی کی تلاش میں یہ سفر کیا ہے، تمہارا یہ سفر مبارک ہے. اب حدیث بیان کرتے ہیں وہ جو یہ حدیث سننے کے لیے آئے ہیں. فَإِنِّي سَمِعْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ، اب یہ بیان کرتے ہیں، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث سنی ہے. کون کہتے ہیں؟ ابو دردہ. کیا حدیث ہے؟ من سلک طریقا یطلب فیہ علما، جو آدمی بھی علم کی تلاش کے لیے سفر کرتا ہے، کسی راستے پر چلتا ہے، جیسے آپ لوگ آئے ہیں. کہاں کہاں سے آئے ہیں آپ لوگ؟ علم ہی لینے کے لیے تو آئے ہیں، علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں. آپ اس راستے پر نہیں چلتے بلکہ جنت پر چل کر کے آئے ہیں. من سلک طریقا یطلب فیہ علما سلک اللہ بہ طریقا من طرق الجنہ، اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی تم کو جنت کے راستوں میں سے ایک راستے کے اوپر چلا دے گا. تو علم کا تلاش کرنے والا راستے پر سفر نہیں کرتا عام راستے پر، بلکہ جنت کے راستے پر سفر کرتا ہے. اور علم کی فضیلت بتائی گئی. اب سوال یہ ہے کہ یہ حدیث سننے کے لیے آئے ہیں، اچھا، اور حدیث بیان کر رہے ہیں وہ علم والی، علم کی فضیلت والی، پتا یہ چلا در میں کتاب و سنت ہی ہے. کسی کے پاس کتاب و سنت کا علم نہ ہو، حدیث کا علم نہ ہو، تو وہ شریعت کی نگاہ میں تو جاہل ہے. وہ انجینئر ہو، چاہے وہ ڈاکٹر ہو، چاہے سائنسداں ہو، اگر اسے کتاب سنت کا علم نہیں ہے تو وہ شریعت کی نگاہ میں، قرآن کی نگاہ میں، حدیث کی نگاہ میں جاہل ہے. آگے فرماتے ہیں وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَذَوْ أَجْنِحَتَهَا رِزًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ، ملائکہ علم کے تلاش کرنے والے کے پیروں کے نیچے اپنا پر بچھاتے ہیں. ایک فضیلت. وَإِنَّ الْعَالِمَ لَا يَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، عالم کے لیے زمین اور آسمان کی مغفرت کی دعا کرتی کہ اللہ اس سے کوئی غلطی ہو جائے تو معاف کر دینا. یہ تو آسمان والوں کی بات ہوئی، زمین والوں کی بات ہوئی، اب کیا کے اندر، وَالْحِيتَانُ فِي جَوْفِ الْبَحْرِ، کے اندر جو مچھلیاں، عالم کی دعا کرتی ہے کہ اس سے کوئی غلطی ہو جائے تو معاف کر دینا، استغفار کی دعا کرتی. اور وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ، ایک عالم کی فضیلت ایک عابد کے اوپر، ایک عبادت گزار کے اوپر، جو عالم نہیں ہے، ایسے ہی ہے جیسے چودھویں رات کے چاند کی فضیلت تمام کے تمام ستاروں کے اوپر ہے. اور آپ نے فرمایا کہ وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ، علماء یا انبیاء کے وارث ہیں، اس لیے کہ انبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما، وہ جب دنیا سے جاتے ہیں تو مال ان کا ترک ہوتا کہ اسے تقسیم کیا جائے، ان کا مال سب اللہ کی راہ میں چلا جاتا ہے، اس کے وارثین نہیں ہوتے، وہ چھوڑ کر کے ورثے میں کیا جاتا ہے. انما ورث العلم، جتنے انبیاء ہوتے ہیں وہ وراثت چھوڑ کر کے جاتے ہیں، اور جس کو اس علم سے جتنا حصہ مل گیا، بڑا حصہ مل گیا تو بڑا خوش نصیب، چھوٹا حصہ مل گیا تو چھوٹا خوش نصیب. گویا خوش نصیبی کا دار و مدار علم کتاب و سنت کے حصول پر ہے. میں صرف استدلال یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ ایک حدیث کو لینے کے لیے یہ شخص مدینہ سے سفر کرتا ہے سیریا کا، دمشق کا،
اگر اس کی نگاہ میں حدیث کی کوئی عظمت نہ رہی ہوتی تو وہ کم سے کم اتنا لمبا سفر کرنے کی تکلیف نہ اٹھاتا. آئیے حدیث کی عظمت پر ایک دوسری حدیث. وعن المقدام ابن مادی قریبا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ الا یوشک رجل شبان علی اریکتہ یقول علیکم بالقرآن فما وجدتم فیہ من حلال فاحلوہ وما وجدتم فیہ من حرام فحرموہ الا لا يحل لكم لحم الحمار الاهلي ولا كل ذي ناب من السبع ولا لقطة واحد الا ان يستغني عنها صاحبها ومن نزل بقوم فعليهم ان يقروه فان لم يقروه فعليه ان يعقبهم بمثل قراهم. رواه ابو داود في كتاب السنة. حضرت امام ابی داود ایک صفحے کے اوپر یہ پھیلی ہوئی حدیث جہاں انہوں نے سنت کا چیپٹر باندھا, کتاب السنہ کے اندر یہ روایت موجود ہے, میں نے پوری روایت پڑھ دی ہے. اور اس روایت کے راوی مشہور صحابی حضرت مقدام ابن مادی قریب ہیں. حضرت مقدام ابن مادی قریب فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو سن لو, الا انی اوتیت الکتاب, مجھے قرآن دیا گیا, اور صرف قرآن ہی نہیں, ومثلہ معہ, اسی کے ساتھ ہی اسی کا مثل دیا گیا. اس میں دو باتیں معلوم ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف قرآن نہیں دیا گیا بلکہ قرآن کے ساتھ ایک اور چیز دی گئی. یعنی دو باتیں, ایک بات یہ معلوم ہوئی اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ یہ جو حدیث دی گئی ہے قرآن کے ساتھ دوسری چیز, در حقیقت حجیت میں درجے میں یہ قرآن حکیم کے برابر ہے. اگر حدیث صحیح آ جائے تو اس عمل کا طریقے سے فرض اور واجب ہے, طریقے سے قرآن حکیم کے احکام اور اصول کے اوپر کرنا واجب اور فرض ہے, تبھی تو مثلیت ہوگی. الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ, مجھے قرآن دیا گیا اور صرف قرآن نہیں بلکہ اس کے ساتھ ایک اور چیز دی گئی. ایک بات یہ معلوم ہو, ایک اور چیز دی گئی قرآن کے ساتھ, اور دوسری بات یہ معلوم ہو کہ حجیت میں صحیح حدیث قرآن حکیم کے برابر ہے, عمل میں حجیت میں, اسی تبھی تو وہ اس کا مثل کہا کہ یہ اس کے مثل چیز میں اس کا مثل ہے, جیت میں, کہ اگر حدیث صحیح آ جائے تو اس کے اوپر عمل کرنا ویسے ہی واجب اور فرض ہے جس طریقے سے قرآن حکیم کی آیات اس کے اصول و احکام کے اوپر. اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دور کی تشخیص کی ہے, اس کی شناخت بتائی ہے اور آگاہ کیا ہے. الا یوشک رجل شبان علیہ یقول, ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے, قریب ہے, ایک پیٹ بھرا اپنے چپرکھٹ کے اوپر اپنی کرسی کے اوپر ٹیک لگائے ہوئے یہ بولے کہ علیکم بالقرآن, تم کو حدیث کی ضرورت نہیں, صرف قرآن پکڑ لو, فما وجدتم فیہ من حلال فاحلوا وما وجدتم فیہ من حرام فحرموا, جو قرآن میں حرام معلوم ہو حرام لے لو اور قرآن سے جو حلال معلوم ہو حلال لے لو, تمہیں صرف اور صرف قرآن کو پکڑنا ہے, حدیث کو ضرورت نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اس طریقے کی کوئی کہتا ہے تو پورے نظام شریعت کو بدلنے کی بنیاد فراہم کرتا ہے, اس لیے کہ بہت سارے سوال, ایک دو نہیں بہت سارے مسائل حل نہیں ہو سکتے اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہ لائی جائے. ایک مثال آپ نے دی, الا لا یحل لکم لحم الحمار الاہلی ولا کل ذی ناب من السبع, اگر تمہارے لیے پالتو گدھے کا گوشت حلال نہیں ہے. اب آپ پورے قرآن میں دیکھ ڈالیے, آپ کو کہیں نہیں ملے گا کہ گدھے کا گوشت کھانا حلال ہے یا حرام ہے. گدھے کے گوشت کھانے کی حلت اور حرمت آپ کو قرآن حکیم سے معلوم نہیں ہوگی, تو اگر قرآن حکیم میں اس کی حرمت کا تذکرہ نہیں ہے تو کیا گدھے کو ذبح کر کے کھا جائے گا, بلکہ اس کی حرمت کا پتہ ہمیں حدیث سے لگتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الا لا یحل لکم لحم الحمار الاہلی, غور سے سن لو کہ تمہارے لیے پالتو گدھے کا گوشت حلال نہیں ہے. کل دینا بھی منصب ہو, ایک اصول بتا دیا قرآن حکیم میں بھی اور حدیث میں اس کی شرح ہے اور اس کی صراحت ہے کہ جتنے بھی سمبند ہیں, جتنے بھی سمبند رہتے گھوڑے کے علاوہ سارے کے سارے جانور حلال ہیں. سمبند جتنے بھی ہیں, سمبند جتنے بھی ہیں گھوڑے کے علاوہ سب کے سب حرام ہیں. اور اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے کہ چنگل سے شکار کرنے والے, چنگل سے شکار کر کے کھانے والے جتنے بھی پرندے سب کے سب حرام ہیں.
ایک اصول بتا دیا گیا. اور کچلیوں والے دانتوں سے پھاڑ کر کھانے والے جانور جیسے چوہا ہے, بلی ہے, کتا ہے, ولا کل ذی ناب من السبو کہہ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول بتا دیا کہ کچلیوں والے دانت پھاڑ کر کچلیوں والے دانت سے کھانے والے جانور حرام ہے, اور پالتو گدھے کا گوشت حرام. اور آپ نے فرمایا ولا لقطۃ واحد. معاہدے کیوں؟ کسی بھی آدمی کا لقطہ اگر ہو تو وہ حلال نہیں ہے چند شرائط کے ساتھ. مثلا میرا یہ موبائل ہے, آدمی کا موبائل ہے, وہ گر گیا, اب آپ کو مل گیا یہ. اب اس موبائل کو آپ کتنے دنوں تک رکھیں گے؟ ایک سال تک آپ اس موبائل کو رکھیں گے, استعمال نہیں کریں گے, اور اعلان کرواتے رہیں گے. اعلان کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ایک رکشہ بک کیجئے, اس کے اوپر ایک لاؤڈ اسپیکر لگائیے اور پورے شہر روٹ کے اندر جو ہے اعلان کراتے پھر کہ مجھے ایک موبائل ملی ہے. نہیں, جہاں بھی بیٹھے ہیں دوست احباب سے ملی ہے, ایک سال تک اس کا اعلان کرتے رہیے. ایک سال کے بعد اس کو آپ خود استعمال کر سکتے ہیں. ایک سال کے بعد اس موبائل کو آپ استعمال کر سکتے ہیں, یوز کر سکتے ہیں, اور اگر وہ آئے تو یہ موبائل اس کو واپس لوٹانا پڑے گا. لیکن یہ رہن کے خلاف ہے. کسی آدمی نے یہ موبائل رہن میں رکھ کر کے آپ سے 5000 روپیہ لیا, تو جب تک یہ 5000 روپیہ دے کر کے یہ موبائل واپس نہ لے لے اس کا استعمال کبھی بھی جائز نہیں ہے. شے مرہون سے انتفاع جائز ہی نہیں ہے. آج دیکھا یہ جاتا ہے کہ آدمی مجبوری میں کسی سے 2-4 لاکھ لے کر کے اپنا گھر اس کے حوالے کر دیتا ہے, اور آدمی اس کو کرائے پر چڑھا دیتا ہے اور اس کا کرایہ استعمال کرتا ہے. یہ حرام ہے, اس لیے کہ شے مرہون سے, رہن رکھی ہوئی چیز سے انتفاع جائز نہیں ہے. تو یہ فرق ہوا لقطے کا, گری پڑی چیز کو ایک سال تک آپ استعمال کریں, اعلان کرتے رہیں, ایک سال کے بعد آپ استعمال کر سکتے ہیں, لیکن جب موبائل والا ہے تو اس کو دے دیا جائے. لیکن اگر رہن میں کوئی رکھ گیا ہے تو اس کا استعمال جائز ہے ہی نہیں. وہ 5000 روپیہ دے گا اور آپ 5000 روپیہ لے کر کے, چونکہ شیورٹی کے طور پر رہن رکھا ہوا اس نے, یہ موبائل اس کو واپس کر دی جائے. ولا لقطۃ واحد الا ان یستغنی عنہا صاحبہا. اچھا, اس حدیث پاک سے استدلال یہ کرنا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف قرآن نہیں دیا گیا, بلکہ قرآن کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی دی گئی. اب ظاہر ہے کہ اگر آدمی حدیث کا انکار کرتا ہے تو گویا قرآن حکیم کا بھی انکار کر دیتا ہے. کاش اسے معلوم ہوتا کہ حدیث کی عظمت کیا ہے, کہ اس کے انکار سے لازم آتا ہے قرآن حکیم کا انکار. یہ حدیث کی عظمت پر دوسری حدیث تھی. تیسری حدیث اس طرح, وان زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول نظر اللہ امرا سمع منا حدیثا فحفظه حتى يبلغه فرب حامل فقه الى من هو افقه منه ورب حامل فقه ليس بفقيه رواه ابو داؤد في كتاب العلم. امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم میں لائے, راوی حضرت زید بن ثابت ہیں, بہت پیاری حدیث ہیں. حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میں نے سنا آپ کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے کہ اللہ اس آدمی کو ہرا بھرا رکھے, ہمیشہ تر و تازہ رکھے, اس کے چہرے کے اوپر کبھی مردنی نہ آئے, ہنستا کھیلتا رہے, اس کے چہرے کو اللہ ہمیشہ تر و تازہ رکھے. جو میری حدیث کو سنے, سمع منا حدیثن, میری حدیث کو سنے, فحفظہو, اس کو حفظ کر لے, یاد کر لے, اور ویسے ہی اس کو پہنچا دے. جب سے میں نے یہ حدیث پڑھی ہے تب سے میرا یہ عمل بن گیا ہے کہ میں حدیث پوری کی پوری بیان کروں گا اور اپنی طرف سے مجھے کچھ بیان نہیں کرنا ہے. جی چاہتا حدیث پھر سے پڑھوں. وان زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول نظر اللہ عمران سمع منا حدیثا فحفظه حتى يبلغه فرب حامل فقه الى من هو افقه منه ورب حامل فقه ليس بفقيه رواه ابو داؤد في كتاب العلم. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم میں ملا ہے, راوی حضرت زید بن ثابت ہے. حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا کہ اللہ اس آدمی کو ہرا بھرا رکھے, تر و تازہ رکھے, جو میری حدیث کو سنے, فحفظه, اس کو ویسے ہی یاد کرے, یاد کرنے کے بعد اس کو لوگوں تک ویسے پہنچا دے. اس لیے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ حدیث تو یاد ہوتی ہے ان کو, لیکن اگر دوسروں تک پہنچا دی جائے تو اس سے
زیادہ مطالب اخذ کر سکتے ہیں. اس حدیث پاک سے استدلال یہ کرنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے ایسے آدمی کے لیے جو آدمی حدیث کو حفظ کرے اور حفظ کرنے کے بعد اس کو ویسے ہی دوسروں تک پہنچا دے. اب بتائیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے کیا کیا نہ کیا ہوگا یہ حدیث سننے کے بعد, حدیث کو حفظ کرنے کا جہاں تک معاملہ ہے. حدیث کی عظمت پر ایک تیسری ایک چوتھی حدیث, حدیث اس طرح وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال كنت اكتب كل شيء اسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم اريد حفظه فنهتني قريش وقالوا اتكتب كل شيء تسمعه ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فاومى باصبعه الى فيه وقال فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه الا حق رواه ابو داود في كتاب العلم. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم میں ملا ہے اور راوی مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ سنتا یعنی حدیثیں سننے کے بعد میں اسے لکھتا رہتا تھا. اب قریش کے کچھ لوگوں کو معلوم ہوا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیثیں سن کر کے میں لکھ لیا کرتا ہوں, تو انہوں نے منع کیا. فنہتنی قریشن, قریش نے مجھے منع کیا اور یہ کہا اتکتب کل شئین تسمعو, جو بھی تو سنتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اسے لکھ لیتا ہے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشرن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہے. یہ دیکھیے صاف بات کہہ دی گئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشرن, اور یہی نہیں بلکہ بشریت کے اوصاف بھی بیان کیے گئے. یہ تکلم فی الغضب والرضا, کبھی غصے میں آ جاتے ہیں غصے میں بولتے ہیں اور کبھی خوشی میں بولتے ہیں, اور یہ خوش ہونا خوشی میں بات کرنا, غضبناک ہونا غضب میں بات کرنا, غصے میں بات کرنا, یہ سب بشری صفات ہیں, نورانی صفات نہیں ہے یہ. تو ایک تو انہوں نے یہ کہا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشرن, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں اور بشری اوصاف بیان کیے گئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہونے کی وجہ سے بشری اوصاف رکھتے ہیں, وہ کبھی غصے میں بولتے ہیں کبھی خوشی میں بولتے ہیں, یہ تکلم فی الغضب والرضا, تو اگر غصے میں بول دے تب بھی لکھ لیتا ہے تو. کہتے ہیں ہاں یہ بات تو صحیح ہے, اگر آپ غصے میں کوئی بات بول دے تو اسے نہیں لکھنا چاہیے, وہ حدیث نہیں ہو سکتی. کہتے ہیں کہ یہ خلجان میرے ذہن میں تھا اور سچ مچ یہ بہت ہی ٹیپیکل طریقے کا سوال تھا, آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ سوال پوچھتے ہیں. کہتے ہیں اللہ کے رسول ایک سوال کرنا ہے, فذکرت ذلک لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے بارگاہ نبوی میں آ کر کے عرض کیا کہ اللہ کے رسول ایک خلجان ہے. کہا کہ کیا؟ کہا کہ آپ جو کچھ ارشاد فرماتے تھے میں اسے لکھ لیا کرتا تھا, لیکن قریش نے مجھے منع کیا کہ مت لکھو, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں اور کبھی غصے میں بولتے ہیں اور کبھی خوشی میں بولتے ہیں. تو اے اللہ کے رسول اب میں کیا کروں؟ آپ نے فرمایا فقال اکتب, اور آپ نے اپنی انگلی سے فاؤما بیس بیہی الی فیہ, اپنے منہ کی طرف اپنی زبان کی طرف آپ نے اپنی انگلی سے اشارہ کیا, فقال اکتب, جو مجھ سے سن حدیث اسے لکھتا جا, فوالذی نفسی بیدی, اس لیے کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, ما یخرج منہ الا حق, اس زبان سے جو کچھ بھی نکلتا ہے حق کے سوا کچھ نہیں نکلتا. میں غصے میں بولوں تب بھی حق ہی نکلتا ہے, میں خوشی میں بولوں تب بھی حق ہی نکلتا ہے. اور ایک بات اور, حدیث کی ایک تعریف یہ بھی ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بولیں وہ حدیث, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کریں وہ حدیث, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی آدمی کو کوئی کام کرتے ہوئے دیکھیں اور خاموش رہیں وہ بھی حدیث. اب یہ حضرت یہ فرما رہے کہ اللہ کے رسول وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بشر ہیں اور کبھی کبھی آپ غصے میں بھی بولتے ہیں, آپ کا خاموش رہنا یہ در حقیقت حدیث ہوئی کہ آپ بشر ہیں. یہ نکتا ہے, نہیں سمجھ میں آئے, نہیں سمجھ میں آئے بھائی. یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے لکھنا بند کر دیا. کیوں بند کر دیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کہا کہ قریش یہ کہتے ہیں کہ آپ بشر ہیں, آپ انسان ہیں, کبھی غصے میں بولتے ہیں اور کبھی خوشی میں بولتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ میں میرے بارے میں جو یہ تفسرہ ہے بشریت کہ میں بشر نہیں نور ہوں. آپ کا یہ کہنا کہ اس زبان سے وہی نکلتا ہے جو حق ہوتا ہے, اس کا مطلب آپ کی بشریت کا تذکرہ آنے کے بعد اس کے اوپر خاموش رہنا در حقیقت یہ حدیث ہے, اور اس کا جو انکار کرے در حقیقت وہ حدیث کا منکر ہے. آپ بشر ہیں. اور دو باتیں معلوم ہوئیں کہ جس طریقے سے
قرآن حکیم کی حفاظت دو طریقوں سے ہوئی، ایک تو قرآن اترتا تو اس کو آپ کاتبین وحی سے لکھوا لیتے، لکھنا چالو تھا قرآن حکیم کا تاکہ ضائع نہ ہو جائے، اور دوسرے قرآن حکیم لوگ حفظ کرتے تھے۔ جب آپ اس دنیا سے تشریف لے گئے تو تقریباً 25 آدمی تک حافظ تھے، جس میں ایک میرا حافظہ، اگر غلطی نہیں کر رہا تو ام مبارکہ کر کے تھی، وہ حافظہ تھی، ایک عورت حافظہ تھی اور ایک خاتون حافظہ تھی اور 24 مرد حافظ تھے اس دنیا سے آپ تشریف لے گئے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ قرآن کی حفاظت اس طرح ہوئی کہ اسے سینوں میں بھی جمع کیا جاتا رہا اور سفینوں میں بھی جمع کیا جاتا رہا، ساتھ ساتھ حدیثوں کو بھی لکھنے کا سلسلہ جاری رہا جو اس کی تفسیر ہے، اسی طرح حدیثوں کے حفظ کرنے کا بھی سلسلہ جاری رہا۔ اريد حفظہ یہاں بھی ہے اور وہاں فحفظہ، اس کا مطلب حدیث کی حفاظت کا بھی وہی طریقہ رہا جو قرآن حکیم کی حفاظت کا طریقہ رہا۔ اب اس آیت کو اگر ملا لیجئے تو کتنی اچھی بات سامنے آتی ہے کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے قرآن کو نازل کیا، ذکر کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ متن کی حفاظت ہو مگر شرع کی حفاظت نہ ہو، متن کی حفاظت ہو مگر تفسیر کی حفاظت نہ ہو؟ اللہ تبارک و تعالی نے متن کی بھی حفاظت فرمائی اور ایسے سے محدثین پیدا کیے، ایسے سے جوہر پیدا کیے کہ انہوں نے کھرے کو کھوڑے سے الگ کر دکھایا اور حدیث کو بھی منضبط کیا گیا اور اس کے ایسے سخت شرائط اور اصول بنائے کہ دنیا حیران ہے کہ یہ اصول صرف اور صرف مسلمانوں کے پاس اور کسی کے پاس نہیں ہے۔ تو حدیثیں بھی لکھی جاتی تھی، حدیثیں حفظ کی جاتی تھی۔ اچھا، وہ حدیث لکھ رہے تھے، لکھنے کی اجازت دیا جانا اس بات کی دلیل ہے کہ حدیث عظمت والی چیز ہے، لکھنا چاہیے اس کو۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری زبان سے جو کچھ نکلتا ہے حق ہی نکلتا ہے، چاہے وہ قرآن کی صورت میں چاہے حدیث کی صورت میں۔ یہ حدیث کی عظمت پر ایک بہت ہی پیاری حدیث تھی۔ اب اس سے عجیب و غریب بات اور پیش کرنے جا رہا ہوں، پہلے ایک بات آپ کے سامنے پیش کر دوں، ہمارے ہاں اہل حدیثوں کے ہاں امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھے بغیر نماز نہیں ہوتی ہے۔ یہ اس سلسلے میں ہمارے پاس ایک روایت ہے، روایتیں تو بہت ہیں لیکن ایک صریح روایت موجود ہے اور صحیح ہے، پہلے وہ حدیث پڑھتا ہوں اور اس کے بعد حدیث سے ایک عجیب و غریب استدلال ہے، شاید آپ کو ابھی تک نہ ملی ہو یہ چیز۔ حدیث اس طرح، وان عبادت بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصبح فسقلت علیہ القراء فلما انصرف قال انی اراکم تقرؤون وراء امامکم قالوا قال قلنا یا رسول اللہ ای واللہ قال لا تفعلوا الا بام القران فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها، رواه الترمذي في كتاب الصلاه۔ حضرت امام ترمذی اور امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الصلاۃ کے اندر لائے، راوی حضرت عباد ابن صامت ہے۔ حضرت عباد ابن صامت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز پڑھائی فجر کی اور آپ کے اوپر قرات بھاری ہو گئی، اس لیے کہ لوگ سورہ فاتحہ کے علاوہ بھی سورتیں پڑھ رہے تھے تو قرات گڑبڑ ہو رہی تھی، قرات میں آپس میں تصادم ہو رہا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھ رہے ہیں اور پیچھے صحابہ بھی پڑھ رہے ہیں سورہ فاتحہ کے علاوہ۔ جب آپ نے سلام پھیرا فلما انصرف قال، آپ نے فرمایا انی اراکم تقرؤون وراء امامکم، ایسا لگتا ہے جیسے تم اپنے امام کے پیچھے پڑھتے ہو۔ قال، راوی کہتے ہیں قلنا یا رسول اللہ ای واللہ، ہم تمام صحابہ کرام نے کہا کہ خدا کی قسم اللہ کے رسول ہم آپ کے پیچھے پڑھتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا لا تفعلوا الا بام القران فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها، سورہ فاتحہ پڑھ لیا کرو، سورہ فاتحہ پڑھے بغیر نماز نہیں ہوتی، فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها، سورہ فاتحہ پڑھ لو، اور اس لیے کہ سورہ فاتحہ پڑھے بغیر نماز نہیں ہوتی، سورہ فاتحہ پڑھ کے خاموش ہو جا، چاہے امام کے ساتھ پڑھ لو، چاہے امام سے پہلے پڑھ لو، چاہے امام کے بعد پڑھ لو، بعد میں آئے ہو تو وہ قرات کر رہا ہے، تم اپنی سورہ فاتحہ پڑھ کر کے پھر خاموش ہو کر اس کی قرات سنو، کبھی بھی پڑھ لو، اقرا بھی فی نفسک، اپنے دل میں پڑھ لیا کرو۔ آپ نے یہ فرمایا، اب مخالف کیا سوال کرتا ہے کہ یہ تو ایک آیت کریمہ کے خلاف ہے، قرآن میں ہے وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو خاموش رہو اور غور سے سنو تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے۔ تو یہ قرآن پڑھنا امام کے پیچھے سننے کے بجائے یہ تو اس آیت کریمہ سے ٹکرا رہا ہے، لہذا امام کے پیچھے سورہ فاتحہ نہیں پڑھنی چاہیے، اس لیے کہ یہ آیت اس چیز کے خلاف ہے۔ اب اس کا جواب کیا ہے، آئیے وہ حدیث دیکھتے ہیں۔ حدیث اس طرح، وان سعید ابن جبیر، اس مسئلے کو ثابت کرنے کے لیے، وان سعید ابن جبیر انہو حدث یوما بحدیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال رجل فی کتاب اللہ ما یخالف هذا قال الا ارانی
احدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم والتعارض فيه بكتاب الله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عالم بكتاب الله منك رواه الدارمي وهذا حديث صحيح یہ حدیث بالکل صحیح ہے اس کی تخریج ہو چکی ہے اور اس کے اوپر حکم بھی لگایا جا چکا ہے صحت کا اور راوی حضرت سعید بن جبیر ہیں حضرت سعید بن جبیر فرماتے ہیں کہ انہوں نے ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بیان کی انہ حدث یوما بحدیث عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہ نبی کی یہ حدیث ہے انہوں نے بیان کی ایک آدمی کھڑا ہوا کہنے لگا یہ جو حدیث تم نے بیان کی ایک آیت کریمہ قرآن کی اس کے خلاف ہے فکر وہی جو سوالات یہاں ہوتے ہیں انہوں نے ایک حدیث بیان کی اور پھر ایک آدمی کھڑا ہوا کہنے لگا کہ یہ حدیث جو تم نے بیان کی ہے یہ تو قرآن کی فلاں آیت کے خلاف ہے فی کتاب اللہ ما یخالف ھذا اللہ کی کتاب کے اندر ایک آیت ہے جو اس کے مخالف ہے پھر اس حدیث کو کیسے بیان کرتے ہو یہ حدیث تو آیت کریمہ سے ٹکرا رہی ہے تو حضرت سعید ابن جبیر نے کہا الا اورانی اے تیرا دماغ خراب ہے کیا سن احدثک عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کر رہا ہوں وہ تعارض فیہ بکتاب اللہ اور تو قرآن کو اس کے خلاف لا رہا ہے کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم بکتاب اللہ منکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی کتاب کے معنی اور مفہوم کو تجھ سے زیادہ جانتے تھے اس کا مطلب یہ کہ جو حدیث صحیح سننے کے بعد قرآن حکیم سے معارضہ کرے در حقیقت وہ اعتراض کرتا کہ نبی نے قرآن کی اس آیت کو سمجھا ہی نہیں جی حدیث صحیح آ جانے کے بعد کسی آیت کریمہ سے اس کا معارضہ نہیں کیا جا سکتا یہ حدیث صحیح ہے اور سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ ہے کہ انہوں نے ایک حدیث بیان کی ایک آدمی بول رہا ہے کہ یہ حدیث جو تم نے بیان کی فلاں آیت کے خلاف ہے تو انہوں نے کہا تیرا دماغ خراب ہے میں حدیث رسول پیش کر رہا ہوں تو قرآن حکیم سے اس کا معارضہ کر رہا ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم بکتاب اللہ منکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی کتاب کے عالم تجھ سے زیادہ تھے قرآن حکیم کے بارے میں آپ کو سب سے زیادہ علم تھا اس دنیا میں اور تو اعتراض کر رہا ہے کہ قرآن حکیم کی اس آیت کا مطلب ہی نبی کو سمجھ میں نہیں آیا تو در حقیقت اس حدیث کے مقابلے میں عبادہ بن صامت کے امام کے پیچھے سورہ فاتحہ نہیں پڑھنی چاہیے اور قرآن حکیم کی اس آیت وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا سے معارضہ کرنا در حقیقت یہ حدیث اس بات کو واضح کر دیتی ہے کہ یہ نبی پر اعتراض ہے کہ نبی نے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا کا معنی نہیں سمجھا اور کہہ دیا کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھے بغیر نماز نہیں ہوتی کیا اصول معلوم ہوا اگر حدیث صحیح آ جائے تو کسی آیت سے اس کا معارضہ نہیں کیا جا سکتا اگر کوئی کرے تو گویا کہ وہ اعتراض کر رہا ہے کہ نبی نے اس آیت کا مطلب ہی نہیں سمجھا یہ نبی پر اعتراض ہے یہ حدیث کی عظمت پر یہ ایک حدیث اور تھی جی چاہتا ہے ایک حدیث اور آپ کے سامنے بیان کروں اور اس سے ایک استدلال کروں حدیث اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقد ظننت یا ابا ہریرہ الا یسالنی عن ھذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرص کار الحدیث اسعد الناس بشفاعت یوم القیامت من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبی او نفسی رواہ البخاری فی کتاب العلم حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم میں ملائیں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور میں نے کہا کہ اللہ کے رسول ایک سوال کرنا ہے کہا کہ پوچھو کہا کہ قیامت کے دن وہ کون خوش نصیب ہوگا سب سے زیادہ خوش نصیب کہ جس کو آپ کی سفارش نصیب ہوگی اس سے یہ پتا چلا کہ قیامت کے دن آپ گنہگار امتیوں کی سفارش کریں گے اور اسی سفارش کی حقیقت کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ایک بہت بڑا گروہ خام خیالی میں مبتلا ہے کہ بدعتیں کرتے رہو شرک کی غلاظتوں میں ڈوبے رہو توحید سے دور رہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن ہم نے پکڑ رکھا ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو قیامت کے میدان میں ہمیں بخشوا دیں گے کیا ایسا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کی سفارش کریں گے اور ہر ایک امتی بخش دیا جائے گا اور ہر ایک امتی آپ کی سفارش کے دائرے میں آ جائے گا ابھی اسی حدیث کے اوپر رکے رہیے اس بات کو بیان کرنے کے لیے کہ سارے امتی آپ کی سفارش کے دائرے میں نہیں آئیں گے اور یہ بتانے کے لیے کہ کون سا امتی آپ کی سفارش کے دائرے میں آئے گا وہ حدیث بیان کرتا ہوں ابھی اس حدیث پر رکے رہیے اس حدیث کو میں نے پڑھ دیا ہے اس کی شرح بعد میں کرتا ہوں اس بات کو مدلل کرنے کے لیے ایک اور حدیث حدیث اس طرح
وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي دعوه مستجابه فتعجل كل نبي دعوته واني اختبأت دعوتي شفاعه لامتي يوم القيامه فهي نائله ان شاء الله من مات من امتي لا يشرك بالله شيئا رواه مسلم في كتاب الايمان حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان ملا ہے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر ایک نبی کی ایک دعا ضرور قبول ہوتی ہے مستجاب ہوتی ہے جتنے بھی انبیاء کرام آئے 124,000 سے کم یا زیادہ اور ہر ایک نبی سے اللہ تبارک و تعالی نے یہ کہہ دیا کہ تم بہت ساری دعائیں کرو گے میں قبول کروں گا اور بہت ساری دعائیں کرو گے میں ریجیکٹ کر دوں گا قبول نہیں کروں گا لیکن ایک دعا گارنٹیڈ ہے ایک دعا ضرور قبول کروں گا یہ میری طرف سے ضمانت دی جاتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو وہ دعا جو گارنٹیڈ تھی ہر ایک نبی نے دنیا ہی میں مانگ لی فتعجل کل نبی دعوتہ ہر ایک نبی نے اپنی دعا میں جلدی کر ڈالی دنیا ہی میں وہ دعا مانگ لی لیکن میں نے اب تک اس کو استعمال نہیں کیا ہے اس کو چھپا کر رکھا ہوا کاہے کے لیے وَإِنِّي اختبأت دعوتي میں نے اپنی دعا کو چھپا کر رکھا ہوا کاہے کے لیے شفاعتاً لامتی یوم القیامہ اپنے امتیوں کی سفارش کے لیے قیامت کے دن اب سارے امتی خوش ہو گئے کہ وہ دعا گارنٹیڈ ہے دعا کی جائے گی سارے امتی بخش دیے جائیں گے آگے اسی شبہ کا جواب ہے فَهِيَ نَائِلَةٌ إِنْ شَاءَ اللَّهُ مَنْ مَاتَ مِنْ أُمَّتِي لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا میری سفارش کے دائرے میں وہی شخص آئے گا جو دنیا میں شرک نہیں کرنے والا ہوگا میری ذات میری صفات میرے حقوق کے اندر یہاں سے توحید لے کر کے گیا ہوگا اگر کچھ گناہ ہو گئے ہوں گے تو میری سفارش کے دائرے میں آ کر کے بخش دیا جائے گا اور جنت میں چلا جائے گا لیکن جو یہاں سے شرک کر کے گیا ہے وہ میری سفارش کے دائرے میں آئے گا ہی نہیں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آدمی کو شرک کے باب میں قدم پھونک پھونک کر رکھنا چاہیے اس لیے کہ گناہوں کے اوپر تو کمپرومائز ہے مگر شرک کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے ہاں اگر توحید کے ساتھ بہت سارے بھی گناہ لے کر کے گیا ہے لیکن توحید مضبوط لے کر کے گیا ہے تو انشاءاللہ بخش دیا جائے گا یا اسی طریقے سے جہنم سے نکال کر کے جنت میں داخل کر دیا جائے گا دلیل یہ حدیث پاک وان ابی ذر الغفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہ تعالی عز و جل یا ابن آدم لو عملت قراب الارض خطایا ولم تشرک بی شیئا جعلت لک قراب الارض مغفرتا رواہ احمد فی مسندی حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر اس روایت کو لائے اور یہ روایت حدیث قدسی ہے یہ حدیث قدسی ہے حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے حدیث اگر صحابی پر رک جائے تو حدیث موقوف اور حدیث اگر ممتد ہو کر کے نبی تک آ جائے تو حدیث مرفوع اور حدیث اگر اللہ تک ممتد ہو جائے تو حدیث قدسی جانتے ہیں حدیث ایسے صحیح نہیں ہوتی حدیث کی پہلی شرط پانچ شرطیں پائی جائیں تو حدیث صحیح ہوتی ہے جس میں پہلی شرط ہی بڑی خطرناک ہے کیا اتصال سند سند متصل ہونا چاہیے جیسے ہر ایک راوی اپنے استاد سے روایت کرتا ہو مثلا یروی المزنی عن الشافعی عن مالک عن نافع عن ابن عمر عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام مزنی روایت کرتے ہیں اپنے استاد امام شافعی سے امام شافعی روایت کرتے ہیں اپنے استاد امام مالک سے امام مالک روایت کرتے ہیں اپنے استاد امام نافع سے امام نافع روایت کرتے ہیں اپنے استاد مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر سے اس میں ہر ایک اپنے استاد سے روایت کر رہا ہے اگر کوئی راوی اپنے استاد کو چھوڑ کر کے استاد کے استاد سے روایت کرے تو اس کو حدیث مدلس کہتے ہیں مدلس بھائی امام مزنی کے استاد کون امام شافعی اور امام شافعی کو استاد کون ہے امام مالک اب امام مزنی کیا کریں بیچ سے اپنے استاد امام شافعی کو ہٹا کر کے ڈائریکٹ یہ کہیں امام مالک سے روایت کریں تو یہ مزنی مدلس ہو جائیں گے تو یہاں اتصال سند ہے ہر ایک اپنے استاد سے روایت کر رہا ہے یہاں انقطاع نہیں ہے یہ حدیث صحیح کی شرط اول ہے پہلی شرط ہے کہ بیچ میں کہیں کسی راوی کا انقطاع نہ ہو گرا ہوا نہ ہو اور پھر عدل راوی پھر ضبط راوی پھر عدم شذوذ عدم علت اتنی ساری شرطیں پانچ شرطیں تو حدیث صحیح ہونے کے لیے ہیں تو یہ حدیث صحیح ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تک ممتد ہے ابو ذر غفاری روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روایت کرتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ سے اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یبن آدم اے آدم کی اولاد لو عملت قراب الارض خطایا اگر تو زمین بھر کر گناہ کرے ولم تشرک بھی شیا اور تم میرے پاس اس حالت میں آئے کہ تو نے میرے ساتھ شرک نہیں کیا ہے تو زمین بھر کر گناہ لے رہا ہے نا تو جعل تو لکا قراب الارض مغفرتن تو زمین لے کر گناہ لے کر آئے گا تو زمین بھر کر میں مغفرت لے کر کے آؤں گا یہ ہے توحید کی برکت اس کو توحید کہتے ہیں اب توحید اگر لے کر کے گیا ہے تب تو بچنے کا
उसके पास जरिया है। और अगर तौहीद लेकर के नहीं गया है, आखिरत में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, उसके आमाल का कोई वजन ही नहीं होगा, डायरेक्ट जहन्नम में, और कभी जहन्नम से नहीं निकाला जाएगा। तो अब सिफारिश का मसला हल हो गया कि सिफारिश किसकी होगी? कुछ खास लोगों की, और खास तौर से वो लोग जो यहां से तौहीद लेकर के गए हैं। मुशरिक तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश के दायरे में आ ही नहीं सकता। अब आइए उस हदीस की तरफ। हजरत अबू हुरैरा ये पूछ रहे, चलिए हदीस पढ़ लेते पहले। वान अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال يا رسول الله من اسعد الناس بشفاعتك يوم القيامه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد ظننت يا ابا هريره الا يسالني عن هذا الحديث احد اول منك لما رايت من حرص قال الحديث اسعد الناس بشفاعه يوم القيامه من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه او نفسه رواه البخاري في كتاب العلم। امام بخاری اس کو کتاب العلم میں ملا ہے, علم کے چیپٹر کو جہاں باندھا انہوں نے وہاں حدیث موجود ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا, کہا اللہ کے رسول ایک سوال کرنا ہے۔ سوالات بھی بڑے عجیب و غریب ہوتے ہیں, سوال برا علم ہونا چاہیے۔ بعض لوگ سوال کرتے ہیں اس کا علم سے کچھ لینا دینا نہیں ہوتا, صرف مولوی کو پریشان کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ ایک مولوی صاحب تھے, وہ جنت کے اوپر تقریر کر رہے تھے۔ اب ایک اصول انہوں نے بتا دیا قرآن حکیم کے آیت سے, وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, جنت میں جو تمہارے دل چاہیں گے سب ملنے والا۔ او دنیا والوں نے بھی دیکھا کیا ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا دل میں خیال بھی نہیں گزرا ہوگا ایسی ایسی نعمتیں ملیں گی۔ دیکھنا اور سننا تو درکنار, ایسی ایسی نعمتیں ملنے والی ہیں آدمی سوچ بھی نہیں سکتا, دل میں خیال بھی لمحہ بھر کے لیے گزرا نہیں ہوگا, ایسی ایسی نعمتیں اللہ نے تیار کر رکھی ہیں۔ ایک چھوکری کے پیچھے, ایک عورت کے پیچھے, ایک بیٹے کے پیچھے اپنی زندگی, اپنے اعمال, اپنی توحید, سب کچھ تباہ و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ آدمی حوروں کا طالب تو ہے مگر اس کے لیے مہر نہیں تیار کر رکھا ہے اس نے۔ مہر تو نیک اعمال ہیں, مہر تو نیک اعمال ہیں, نیک اعمال ہی تو میں بکیا وہاں کہاں اور دوسرے قسم کا مہر دے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا نعمتیں تیار کر رکھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دل میں خیال بھی نہیں گزرا ہوگا۔ تو اب یہ پوچھ رہے ہیں کہ اے اللہ کے رسول ایک سوال کرنا ہے۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ بعض لوگ سوالات اس طریقے کرتے ہیں, مولی صاحب جنت کے اوپر تقریر کر رہے تھے اور انہوں نے ایک اصول بتا دیا کہ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, اللہ فرماتا ہے کہ تمہارے دل جو چاہیں گے وہ سب جنت کے اندر ملنے والے۔ وہاں ایک آدمی بیٹھا ہوتا, مولی صاحب یہاں رک جاؤ۔ مولی صاحب رک گئے۔ ہاں بولے کیا بات ہے؟ بولے ایک سوال کرنا ہے۔ بولے کیا؟ بولے ابھی آپ بولے کہ جنت میں ساری چیزیں ملیں گی۔ مولانا بولے ہاں وہ تو قرآن کی آیت ہے۔ کہا کہ جنت میں حقہ ملے گا کہ نہیں؟ حقہ پیتا تھا وہ تو۔ مولی صاحب نے کہا کہا کہ جنت میں حقے کا مطلب یہ کہ, مولی صاحب نے جواب دیا کہ بھئی ایسا ہے کہ اگر حقہ چاہیے تو حقے میں آگ کی ضرورت پڑتی ہے, جنت میں آگ تو ہے نہیں, اسے جہنم سے لے کر کے آ جانا۔ تو اس طریقے کے سوالات جس کو ہم سوال برائے سوال کہتے ہیں, اس طریقے کے سوالات نہیں ہونا چاہیے۔ بہت سارے سوالات ہم دیکھتے ہیں کہ علماء سے کیے جاتے ہیں, بھئی جنت میں جب جنتی جائیں گے تو نکاح ان کا کون پڑھائے گا؟ اسی طریقے سے حضرت آدم کا نکاح کس نے پڑھایا؟ ارے اللہ یہ کہہ دے کہ بھئی یہ تمہاری بیوی ہے, اس کو نکاح پڑھانے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ کہتے ہیں تیری بیوی ہے خلاص, اس کو شاہد کی کیا ضرورت ہے؟ اس کو کسی اور چیز سے نکاح پڑھانے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ کہہ دے تیری بیوی ہے, حضرت ہوا کو پیدا کیا آدم سے, کہہ دیا کہ تیری بیوی ہے خلاص, بیوی ہو گئی, اللہ کو نکاح پڑھانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو حضرت حوا اور آدم کا نکاح کس نے پڑھایا؟ مجھ سے بتائیے۔ حضرت موسیٰ کی ماں کا نام کیا تھا؟ حضرت یوسف علیہ السلام کی بیوی کا نام کیا تھا؟ تو یہ تمام کے تمام سوالات غیر ضروری ہیں, آدمی سوالات کرے تو عمل کے لیے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ ایک فتنہ رونما ہوگا, برابر ایک فتنہ نکلے گا, علی اس روایت کے راوی ہیں۔ تو ہم ہوتے تو کیا پوچھتے؟ اے اللہ کے رسول و فتنہ کیسا ہوگا, کیوں ہوگا, کہاں ہوگا, وائے, واٹ, ہاؤ, ایسے پوچھتے کہ کیسے ہوگا, کہاں ہوگا, کیوں ہوگا۔ حضرت علی یہ سوال کرتے کہ اے اللہ کے رسول اس فتنے سے نکلنے کا راستہ کیا ہوگا؟ مل مخرج منہ یا رسول اللہ, اس فتنے سے نکلنے کا راستہ کیا؟ یہ عمل ہے, یہ عمل ہے, یہ نہیں پوچھا, یہ علمی سوال ہے کہ فتنہ کہاں ہوگا, فتنہ کیسے ہوگا, فتنہ کیوں ہوگا, یہ کیا, کیوں, کیسے, یہ علمی سوالات ہیں۔ حضرت علی نے یہ نہیں پوچھا کہ اللہ کے رسول فتنہ کیوں ہوگا, کیسے ہوگا, کہاں ہوگا, انہوں نے ڈائریکٹ عملی سوال کیا کہ اللہ کے رسول فتنہ رونما ہو جائے تو مل مخرج منہ یا رسول اللہ, تو اللہ کے رسول فتنے سے نکلنے کا راستہ کیا ہوگا, راستہ بتائیے۔ تو صحابہ کرام عملی تھے, عملی سوال کیا کرتے تھے, تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ وہ عملی سوال ہم لوگ کریں۔ یہ حضرت ابو ہریرہ آتے ہیں کہتے ہیں اللہ کے رسول ایک سوال کرنا, کہا کہ پوچھو۔ کہا کہ سوال یہ کرنا ہے اللہ کے رسول, من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ,
قیامت کے دن سب سے زیادہ خوش نصیب وہ کون ہوگا جسے آپ کی سفارش ملے گی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابھی جواب نہیں دیا, پہلے ان کی تحسین فرمایا, ایڈمائر کیا ان کو. کیا؟ کہ مجھے یقین تھا, یا زن بمانے یقین ہے, لقد ظننت یا ابا ہریرہ, تھا مجھے یقین تھا کہ اے ابو ہریرہ یہ سوال تم سے پہلے کوئی نہیں کرے گا. کیوں؟ لما رأیت من حرصک علی الحدیث, اس لیے کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ حدیث کے لالچی تم بہت ہو. اور حرص ہم لوگ کس معنی میں لیتے معلوم ہے؟ بہت زیادہ لالچی, حریص ہے. نہیں نہیں نہیں, یہ معنی لیا ہی نہیں جا سکتا, اس لیے کہ ایک جگہ نبی کو بھی حریص کہا گیا ہے. حریص کہا گیا ہے, لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایسی صفت تھوڑی لائی جا سکتی ہے. ہم لوگ جو اردو میں معنی لیتے ہیں حریص کا, وہ مطلب نہیں ہے, بلکہ علامہ ابن قیم علیہ رحمہ کی کتاب ہے شفاء العلیل, بہت پیاری کتاب ہے, تقریباً 700 صفحات پر ہے, اور اس کا ترجمہ بہت پہلے ہو چکا ہے تقریباً 1000 صفحات پر. میں نے ایک درجن بار پڑھا ہے اس کتاب کو, بڑی عجیب و غریب کتاب, تقدیر کے اوپر ہے, تقدیر کے اوپر ہے, 1000 صفحات پہ ہے, تقدیر کو سمجھایا خالی. اس کتاب کا نام ہی بہت بڑا ہے, شفاء العلیل فی مسائل القضاء والقدر والحکمت والتعلیل, اتنا لمبا نام ہے اس کتاب کا جی. تو اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ حرص کہتے ہیں کسی چیز کے حصول کے لیے پوری طاقت نچوڑ دینا, اس کو کہتے ہیں حرص. حرص کس کو کہتے ہیں؟ کسی چیز کے حاصل کرنے کے لیے پوری طاقت نچوڑ دینا, اس کو کہتے ہیں حرص. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حریص ہے تمہارے اوپر, یعنی پوری طاقت لگا دے رہے ہیں, جتنی آپ کے پاس طاقت استطاعت ہے کہ تم جہنم کے راستے سے ہٹ کر کے جنت کے راستے کے اوپر آ جاؤ. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک فضیلت ہے جو اس آیت کریمہ میں لفظ حریص سے اللہ تبارک تعالیٰ نے واضح فرمایا. تو میں نے یہ دیکھا کہ تو حدیث کے اوپر بڑا حریص ہے. لما رأیت من حرصک علی الحدیث, یعنی تو حدیث کے لینے میں اپنی پوری طاقت نچوڑ دے رہا ہے. تجھے کھانے کا ہوش نہیں, تجھے پینے کا ہوش نہیں, تجھے کسی اور چیز کا ہوش نہیں, پوری طاقت حدیث کو لینے میں, یاد کرنے میں تو نچوڑ دے رہا ہے. یہ دیکھ کر کے مجھے یقین تھا کہ یہ سوال تو ہی کرے گا. تو ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ حدیث کے حاصل کرنے میں پوری طاقت نچوڑ دینا, کھانا بھول جانا, پینا بھول جانا, دامن نبوی سے لگے رہنا, آپ کے پیچھے سائے کی طرح لگے رہنا, آپ کی حدیث کو نوٹ کرنا, آپ کی اداؤں کو لکھنا, در حقیقت یہ اتنی بڑی چیز ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو ایڈمائر کیا, آپ نے ان کی تحسین فرمائی کہ تو چونکہ حریص ہے حدیث کا. یہ دیکھ کر کے میں نے یقین کر لیا تھا کہ یہ سوال تجھ سے پہلے کوئی نہیں کرے گا. استدلال صرف اتنا ہی کرنا تھا کہ حدیث کے حریص ہونے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کی تحسین فرمائی. لہذا ہر آدمی کو حدیث کا حریص ہونا چاہیے, جہاں ملے حدیث صحیح لے لینا چاہیے, سمجھنا چاہیے, علماء سے پوچھنا چاہیے. یہ ہے حرص علی الحدیث. پھر آپ نے ان کے سوال کا جواب دیا, وہ تو مولانا جواب دے ہی چکے ہیں کہ قیامت کے دن اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ, اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبی ونفسی, میری شفاعت کے دائرے میں آنے والا سب سے زیادہ خوش نصیب وہ ہوگا جس نے اپنے دل سے صدق دل سے لا الہ الا اللہ پڑھا ہوگا, اس کے تقاضوں پر اس نے عمل کیا ہوگا. اس حدیث پاک سے مجھے استدلال صرف یہ کرنا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حرص علی الحدیث کے اوپر ان کی تحسین فرمائی. یہ حدیث کی عظمت پر ایک بہت ہی واضح دلیل ہے. جی چاہتا ہے ایک اور حدیث آپ کے سامنے پیش کروں, اور ایسے تمام لوگ جو حدیثوں سے محبت کرتے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے خوشخبری قیامت تک آنے والوں کے لیے حدیث اس طرح. وان ابراہیم ابن عبد الرحمن الازری قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یرث هذا العلم من كل خلف ادوله ينفون عنه تاویل الجاہلین وانتحال المبتلین وتحریف الغالین رواہ البیہقی فی سنن الکبریٰ. حضرت امام بیہقی اس حدیث پاک کو ایسے ہی سنن الکبریٰ کے اندر لائے اور یہ روایت صحیح ہے. حضرت ابراہیم ابن عبد الرحمن ازری فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ علم یعنی کتاب اللہ کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا, اس علم کو اٹھائیں گے بعد میں آنے والے لوگوں میں سے عادل لوگ اٹھائیں گے, اور اس حدیث کے ذریعے
قرآن کے ذریعے اور کتاب اللہ اور سنت رسول کتاب اللہ اور احادیث کو اٹھائیں گے، اٹھانے کے ساتھ اس سے وہ کام کیا لیں گے؟ ینفون عنہا تعویل الجاہلین، جاہل لوگوں کی تعویل کو دور کریں گے، باطل پرستوں کی جو باطل پرستوں کے جو فلسفیانہ خیالات ہیں ان کی تردید کریں گے، اسی طریقے سے غلو کرنے والوں کی تحریف کو اس کے ذریعے دور کریں گے۔ اور یہ روایت امام بیہقی سنن کبری کے اندر لائیں، اس کا مطلب یہ جماعت ہمیشہ رہے گی کتاب اللہ اور سنت رسول کی حامل، اور کتاب اللہ اور سنت رسول کے ذریعے یہ کام کیے جائیں گے۔ اس لیے کہ تین ہی درجے ہو سکتے ہیں، یا تو آدمی جاہل ہو، یا تو آدمی مبتل ہو باطل پرست ہو، یا پھر آدمی غلو کرنے والا ہو۔ یہی تین ہی قسم کے فرقے ہیں اور تین ہی مسلک اور مشرب ہے، اور ان تینوں مشربوں اور ان تینوں مسلکوں کی تردید کے لیے یہ علم، یعنی علم کتاب اللہ اور علم حدیث، یہی کافی ہے۔ اور یہ قیامت تک ایک گروہ ایسا رہے گا جو برابر کتاب اللہ اور سنت رسول کی روشنی کو لیے رہے گا اور باطل پرستوں کی چلنے نہیں دے گا۔ جی چاہتا ہے عظمت حدیث کے اوپر ایک اور حدیث آپ کے سامنے بیان کروں، اس سے پہلے میں ایک نقطہ بیان کروں کہ ایک صاحب نے جو تصوف سے وابستہ تھے، ایک اہل حدیث عالم سے پوچھا، ایک اہل حدیث کسی بھائی سے پوچھا کہ یہ بتاؤ طریقت کیا ہے، حقیقت کیا ہے، معرفت کیا ہے؟ یہ ہے جاہلین کی تعویل۔ اب یہ جاہلوں کی تعویل کو کس طریقے سے اس کی نفی کریں گے، وہ میں مثال دینا چاہ رہا تھا۔ اہل حدیث بھائی سے اس نے کیا کہا، جانتے ہو قرآن قرآن کہتے رہتے ہو، حدیث حدیث کہتے رہتے ہو، طریقت جانتے ہو، حقیقت جانتے ہو، معرفت جانتے ہو؟ تو آ کر کے انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ مولانا اس کا کیا جواب دوں۔ میں نے کہا کہ اس کا ایک ہی جواب ہے، اسے یہ پوچھو نبی کو کیا ملا اور نبی نے اپنی امت کو کیا دیا۔ اسے یہ پوچھو نبی کو اللہ کی طرف سے کیا ملا اور نبی نے اپنی امت کو کیا دیا۔ وہ بڑا حیران ہوا۔ اب اگر اس میں طریقت حقیقت معرفت ہے تو اس کو واضح کرو، نبی دے کر گئے ہیں تو بتاؤ، تم بتاؤ اب۔ تو نبی کو اللہ تعالی نے، نبی کو اللہ کی طرف سے کیا ملا اور نبی نے اپنی امت کو کیا دیا؟ اب جا کر کے پوچھا تو آئے بھائی شائع کرنے لگا، کچھ معلوم بتایا، اچھا تم ہی بتاؤ کہ اللہ کی طرف سے نبی کو کیا ملا اور نبی نے امت کو کیا دیا۔ میں نے کہا یہ حدیث اسے پڑھ کر سنا دینا، وہ حدیث پڑھ کر سنا رہا ہوں، حدیث اس طرح۔ وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدهما کتاب اللہ وسنتی ولن يتفرقا حتى يرد علی الحوض، رواه الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم۔ حضرت امام حاکم مستدرک الصحیحین میں اس حدیث کو ایسے ہی کتاب العلم کے اندر لائے، راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں، اے میری امت کے لوگوں، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اس لیے کہ دو چیزیں اللہ کی طرف سے مجھے ملی تھیں، جیسا کہ اس حدیث میں ہے، الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ، مجھے قرآن دیا گیا اس کے ساتھ ایک اور چیز دی گئی، دو ہی چیز۔ اور آپ نے فرمایا اس کی وضاحت کرتے ہوئے انی قد ترکت فیکم شیئا، دو چیزیں ملی تھیں مجھے، دیا گیا تھا، الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ، دو چیزیں مجھے ملی تھیں اور یہی دو چیزیں میں تمہیں دے کر کے جا رہا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انی قد ترکت فیکم شیئا، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اور لن تضلوا بعدهما، ان کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے، اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو۔ کیا ہے؟ کتاب اللہ و سنتی، اللہ کی کتاب اور میری سنت۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ نبی تو حدیث چھوڑ کر کے نہیں گئے، سنت چھوڑ کر کے گئے، لہذا تم کو اہل الحدیث کہنے کی ضرورت نہیں، اہل السنہ کہیے۔ نبی چھوڑ کر سنت جائیں تو تم اہل سنت کہنے کے بجائے اپنے آپ کو اہل الحدیث کہتے ہو؟ اس کا جواب یہ ہے، اللہ کے بندے سنت کا پتہ کہاں سے چلے گا، حدیث ہی کے اندر تو چلے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی سنت کو دیکھنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کہاں ہے؟ اس حدیث کے اندر۔ یعنی گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو جاننے کا ذریعہ حدیث ہے، لہذا کوئی آدمی اگر یہ کہے کہ میں حدیث کو مانتا ہوں تو حدیث کو ماننے سے لازم آتا ہے کہ وہ سنت کو بھی مانتا ہو، اس لیے کہ سنت کے ماننے کا ذریعہ حدیث کے سوا کچھ ہے ہی نہیں۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، ان کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے، پہلی چیز اللہ کی کتاب اور دوسرے میری سنت، اور یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح متحد ہیں، ولن يتفرق حتى يرد عليه الحوض،
اور یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ میرے پاس حوض کے اوپر آ جائیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حدیث اور قرآن کے اندر گہرا ربط ہے، حدیث کو قرآن کے بغیر، قرآن کو حدیث کے بغیر سمجھا نہیں جا سکتا، دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم کی حیثیت رکھتے ہیں، ایک متن ہے تو دوسری شرع ہے۔ یہ حدیث کی عظمت پر اب تک بحث تھی، جی چاہتا ہے کہ اب اہل حدیث پر تھوڑی سی بحث کر لی جائے۔ اب اہل حدیث کی پہچان پہلے سمجھ لیں۔ کہتے ہیں کہ ایک لڑکا گم ہو گیا تھا، اب اعلان یہ کیا جا رہا ہے لاؤڈ اسپیکر کے ذریعے، رکشے پر وہ لاؤڈ اسپیکر باندھ کر کے، کہ ایک لڑکا ہے جو سفید شرٹ پہنے ہوئے ہے، کالی پینٹ پہنے ہوئے ہے، گورا رنگ ہے، عمر 12 سال یا 8 سال ہے، اگر کسی کو ملے تو اس فون کے اوپر ہم سے رابطہ قائم کرو، انعام لے۔ ظاہر ہے کہ یہ پوری کی پوری جو ڈسکرپشن ہے اور حلیہ ہے، اگر کسی کے اوپر فٹ آ جائے تو وہی لڑکا ہوگا نا، وہی لڑکا ہوگا۔ اب آئیے چلے دیکھ لیں، کوئی کہتا ہے کہ یہ تو ابھی انگریزوں کے زمانے کے ہیں، ہم کب سے ہیں وہ دیکھ لیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث دیکھیے، حدیث اس طرح، وعن ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا یزال طائفۃ من امتی علی الحق منصورین لا یزرهم من خالفهم حتی یاتی امر اللہ عز وجل، رواہ ابن ماجہ فی کتاب المقدمہ فی باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت امام ابن ماجہ شریف پہلی ہی جلد کے اندر حدیث حضرت ثوبان سے لائے، مقدمہ ہی میں ہے اور باب ہے باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ثوبان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا یزال، برابر رہے گا، یعنی میرے زمانے میں بھی ہوگا، صحابہ کے زمانے میں بھی ہوگا، تابعین کے زمانے میں بھی ہوگا، تبا تابعین کے، دنیا کبھی خالی نہیں ہوگی، یہ لا یزالوں کا مفاد ہے، برابر رہے گا، یعنی کانٹینیویشن کے ساتھ ہوگا یہ معاملہ، دنیا کبھی ان سے خالی نہیں ہوگی، برابر۔ ایک بات تو یہ، یہ ایک حلیہ ہوا، حلیے کا ایک شق ہوا، ایک پہلو ہوا۔ اچھا دوسرے، طائفتن، ایک گروہ ہوگا، چار نہیں، جی ایک گروہ، طائفتن، ایک گروہ ہوگا، اور علی الحق، وہی حق کے اوپر ہوگا، اور حق کیا ہے وہ قرآن حکیم نے بتا دیا، بما نزل علی محمد وہو الحق، اب پڑھ لیجئے سورہ محمد، جو اللہ کے رسول پر نازل ہوا وہی حق ہے، یعنی قرآن و حدیث، اس کا مطلب قرآن و حدیث پر رہیں گے وہ، یہ ثابت ہوا، بما نزل علی محمد وہو الحق، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا وہ حق ہے، اور نبی پر کیا نازل ہوا، ابھی حدیث سے معلوم ہوا کہ اللہ کی کتاب اور حدیث، یہ دونوں چیزیں نازل ہوئیں، تو حق کیا ہے، قرآن اور حدیث۔ اب ایک برابر رہے گا، ایک شناخت، دوسرے ایک ہی فرقہ ہوگا، ایک ہی گروہ ہوگا، اور علی الحق، قرآن و حدیث کو ماننے والا ہوگا، یہ ہوا۔ منصورین، اس کی نصرت کی جائے گی، کبھی کم نہیں ہوں گے، کسی گلی میں دو ہوں، رفتہ رفتہ بہت سارے لوگ جمع ہو جاتے ہیں، مسجد بننے کی بات چلنے لگتی ہے، منصورین، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص مدد اور خاص نصرت ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھ لو، چار، اور لا یزرهم من خالفهم، مخالفت ہوگی ان کی، برابر لڑتے رہیں گے، مگد ماری ہوتی رہے گی، لیکن مگد ماری میں ان سے کوئی جیت بھی نہیں پائے گا، اور دوسرے بحث کے اندر کوئی جیت بھی نہیں پائے گا، اور سامنے والا کوئی نقصان بھی نہیں پہنچا سکتا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اہل حدیثوں کے لیے وعدہ ہے، لا یزرهم من خالفهم، تمہارا کوئی بال بھی نہیں کر سکتا، دلائل میں تم سے کوئی جیت نہیں سکتا، اور تم کو کوئی نقصان بھی نہیں پہنچا سکتا، اور لا یزال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے اس وقت تک جب تک کہ یہ سورج مشرق سے نہ نکل کر مغرب سے نہ نکلے، تب تک یہ جماعت باقی رہے گی، لا یزال۔ اب یہ ساری کی ساری باتیں اور یہ حلیہ پورا کا پورا فٹ کرو تو کس کے اوپر فٹ آتا ہے؟ صرف اور صرف اسی جماعت حقہ کے اوپر۔ لہذا پہچان لو کہ اس حدیث کا مصداق کون ہے اور یہ لوگ کب سے ہیں۔ آئیے ذرا امام ترمذی سے پوچھ لیتے ہیں، امام بخاری سے پوچھ لیتے ہیں، اور ان کے استاد مشہور ناقد حدیث حضرت علی ابن مدینی سے پوچھ لیتے ہیں، حدیث اس طرح، وان معاویہ بن قرطان ابیہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا فسد اہل الشام فلا خیر لکم لا تزال طائفۃ من امتی منصورین لا یزرهم من خذلهم حتى تقوم الساعه قال محمد بن اسماعیل قال علی بن المدینی هم اصحاب الحدیث رواه الترمذی فی کتاب الفتن۔ حضرت امام ترمذی حدیث پاک کو ایسے کتاب الفتن کے اندر، کتاب الفتن اٹھائیے، حدیث وہاں مل جائے گی۔ حضرت معاویہ ابن قرہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شام والے خراب ہو جائے تو پھر تمہارے اندر کوئی خیر نہیں، اور میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ رہے گا، منصورین رہے گا، اللہ کی طرف سے اس کی مدد کی جائے گی، اور
اس کو رسوا کرنے والے اسے کبھی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے. اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد حضرت امام بخاری فرماتے ہیں کہ میرے استاذ علی ابن مدینی فرماتے ہیں کہ اس حدیث کا مصداق اصحاب الحدیث اہل الحدیث ہیں. یہ روایت موجود ہے کہاں؟ ترمذی کتاب الفتن کے اندر. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی وضاحت علماء سے بھی آ گئی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کا مصداق جس طریقے سے ناقد حدیث علی ابن مدینی نے سمجھا, امام بخاری علیہ الرحمہ نے سمجھا, اسی طریقے سے اس حدیث کے آئینے میں جو ایک شکل بنتی ہے, جو ایک آئینہ سامنے آتا ہے, وہ اس آئینے کے اندر صرف ایک ہی تصویر نظر آتی ہے, وہ اہل الحدیث کی ہے. تو یہ معاملہ تھا حدیث اور اہل حدیث کا. تو حدیث کی عظمت بھی سمجھ میں آ گئی اور اہل الحدیث کون ہیں جو برابر قرآن و حدیث کو مانتے رہیں گے اور جب تک کہ سورج مشرق سے طلوع نہ ہو کر مغرب سے نہ طلوع ہو جائے تب تک یہ جماعت باقی رہے گی, کبھی یہ ختم نہیں ہوگی. سمراد اہل حدیث. تو حدیث کا مطلب بھی واضح ہوا اور اہل الحدیث کا مطلب بھی سمجھ میں آ گیا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَسَأَلْتُ